यहाँ तमाम जमाअतों के नुमाइंदे, एडवोकेट्स, अफसरान और इसी तरह उलमाए इकराम सब मिलकर गौर व फिक्र किए हैं कि कैसे सारी बातों को हम JPC के सामने रखें और जहाँ तक हो सके इसको ख़त्म करने की कोशिश करेंगे। तो टोटली कर्नाटक हुकूमत भी जो है इसे अपोज कर रही है, कम्युनिटी भी टोटली अपोज कर रही है, लेकिन हम इस बिल को कभी भी इसकी तायद नहीं करेंगे। इसकी हम मरते दम तक भी मुखालिफत करते रहेंगे और तमाम के तमाम मिल्लत के अफराद के साथ ये कोशिश रहेगी कि वक्त में किसी किस्म की तरमीम न होने पाए। तरकीबें बताई गई हैं, तो कैसे एक अवाम के लिए क्या पैगाम देना चाहें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे कर्नाटक बेंगलोर में 1 तारीख़ को JPC के मेंबरान आ रहे हैं, उसकी क़ब्ल वक्त इत्तला दिए थे, जिसकी वजह से यहाँ तमाम जमाअतों के नुमाइंदे, एडवोकेट्स, अफसरान और इसी तरह उलमाए इकराम सब मिलकर गौर व फिक्र किए हैं कि कैसे सारी बातों को हम JPC के सामने रखें और हमारे तरफ से कैसी नुमाइंदगी होना चाहिए ताकि भरपूर नुमाइंदगी हो और अपनी जो परेशानी है उसको उसके सामने रखा जाए। तरकीबें जो किया जा सकता था वो पूरी किए हैं, लेकिन हमारा ईमान हमेशा से ये है कि वफ़व्विज़ु अमरी इलल्लाह, हम अपने मामलात को अल्लाह के हवाले करते हैं। ये तरकीब के हिसाब से हमने इस काम को अंजाम दिया है। बक़िया अल्लाह मालिक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ MP नासिर अहमद साहब की सदारत में इजलास हुआ था, जिसमें ज़मीर खान साहब मिनिस्टर ज़मीर अहमद खान साहब थे और पूरे वकला ज़िम्मेदारान हज़रात उलमाए किराम तमाम और फिर मुत्तहदा महाज़ के ज़िम्मेदारान, मिली कौंसिल वगैरह सब थे। अल्हम्दुलिल्लाह सब मिलकर ये तय किए हैं कि इंशाअल्लाह अभी जो होने वाला ये जो मीटिंग में जो आएंगे वो लोग, उनसे जो है हम लोग बराह रास्त बात करेंगे और जहाँ तक हो सके इसको ख़त्म करने की कोशिश करेंगे और इंशाअल्लाह अल्लाह ख़त्म भी करेगा। तो यहाँ पर बेदारी भी होनी चाहिए अवाम में, और जैसा जिस अंदाज में उसकी मुखालिफत में QR कोड और मुहिम भी चलाई गई, तो उसके लिए अल्लाह के फजल से 24 तारीख़ को नवंबर 24 तारीख़ को मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की तरफ से औक़ाफ़ के ताल्लुक़ से वजाहत करने के लिए ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड पैलेस ग्राउंड में होने वाला है। तो उसमें कोशिश हम करेंगे कि हर घर में हर फर्द को ये मालूम हो जाए कि वक्फ़ क्या चीज़ है, उसे कैसे बचाना चाहिए। इस बेदारी काम शुरू करेंगे इंशाअल्लाह। तो 24 नवंबर को है, यानी अगले महीने। क्या पैगाम आप देना चाहें? नहीं, इस मीटिंग में जो है एक तो टोटली कर्नाटक हुकूमत भी जो है इसे अपोज कर रही है, कम्युनिटी भी टोटली अपोज कर रही है। अब JPC का सामना करना है तो किस ढंग से सामना करना है, उस सिलसिले में आपसे एक मुशावरत थी। इसमें कोई इख्तिलाफ नहीं है कि अपोज करना है, किस अंदाज से अप्रोच होना है, इसमें एक मुशावरत थी।
تو بے بنیاد باتیں تھے اس کے اوپر یہ بل لایا جا رہا ہے یا غلط فہمیوں کی بنیاد پر، پروپیگنڈوں کی بنیاد پر یا بدنیتی کی بنیاد پر اس کو بنایا گیا ہے، جس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو علماء کرام ہیں اور تمام لوگ جو ہیں آفیسران بھی ہیں، وکلاء بھی ہیں، یہ سب مل کر ایک حکمت عملی کے تحت اس کی مخالفت بالکل کریں گے۔ شکریہ۔ اس کی مخالفت ہر سطح پر کرنے کا فیصلہ لیا گیا ہے۔ جی الحمدللہ آج میٹنگ ہوئی ہے، اور جیسے کہ ہو رہا ہے کہ پورے ہندوستان میں جے پی سی جو کمیٹی وہ جا رہی ہے، جبکہ ہم نے پہلے ہی اس کو ریجیکٹ کیا ہے بل کو، بات چیت کرنے کے لیے وہ آ رہے ہیں، ہم ان سے بات کرنے کے لیے تیار ہیں الحمدللہ، اس سے کوئی انکار نہیں ہے، لیکن ہم اس بل کو کبھی بھی اس کی تائید نہیں کریں گے، اس کی ہم مرتے دم تک بھی مخالفت کرتے رہیں گے۔ ہم کبھی بھی اس کو ہم کبھی بھی اس بل کو ہم مخالفت ہی کریں گے، کبھی اس کی تائید نہیں کریں گے۔ تو مخالفت کی بات ہوئی اور چند بنیادیں بھی طے کی گئی ہیں کہ کس طرح بل جو ہے نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے۔ نہیں، بہت ساری، جیسے 44 جو اس میں ترامیم کو لایا گیا ہے، اس میں تمام ہی کے تمام نقصان دہ ہیں۔ اس میں کیونکہ وقف جو ہے وہ مسلم املاک کا مسئلہ ہے، یہ مسلمانوں کے حوالے ہے، زمانے سے یہ ہوتا آ رہا ہے اور مسلمانوں نے آج تک اس کی حفاظت کی ہے۔ جیسے اس ملک کے تمام مذاہب کے باشندے شہری ہیں، تو مسلمان بھی اس ملک کے شہری ہیں، آج تک وہ حفاظت کرتے ہوئے آئے ہیں اور انشاءاللہ آنے والے دنوں میں وہ حفاظت کریں گے۔ اس کو کھچڑی بنانے کی کوشش نہ کی جائے، کھچڑی بنے گی تو پھر وقف بورڈ کا جو مقصد ہے وہ بالکل ختم ہو جائے گا۔ چند جماعتوں اور صوفیہ کے تعلق ذریعے یہ بات بی جے پی رکھنے کی کوشش کر رہی ہے کہ یہ بل جو ہے صحیح ہے، یہ ترمیم جو یعنی اس صوفیہ کی طرف سے میں نہیں سمجھتا کہ وہ انہوں نے وقف ترمیمی بل کو پڑھا ہو یا اس کے نفع و نقصان کو جانتے ہوں، صرف یعنی انہوں نے کسی سے سنا اور بول دیا۔ جو ترامیم مرکزی حکومت چاہتی ہے شاید انہوں نے پڑھا نہیں ہے، اور جنہوں نے کہا ہم اس کی تائید کرتے ہیں، میں ان صوفیہ کو گزارش کروں گا پھر دوبارہ اس کو پڑھیں، اور اگر آپ نہیں پڑھ پاتے ہیں تو پھر کسی سے پڑھ کے اس کو سمجھداری کے ساتھ سنیں۔ سے بھی درخواست کی گئی کہ وہ اس طرح کی جی ماشاءاللہ یہ وقف کے سلسلے میں جو اہم میٹنگ ہم لوگوں کے درمیان ہوئی ہے یہ بہت اچھی رہی، اور یہ ماشاءاللہ وہ ملت مسلمہ کا جو اتحاد ہے وہ ایسے موقع پر خاص اہمیت رکھتا ہے، اور یہ ہم سب کے لیے لاہ عمل طے کرتا ہے، اور انشاءاللہ ہم سب کی پوری کوشش یہ رہے گی کہ وہ جو سینٹرل گورنمنٹ وقف ایکٹ میں ترمیم کرنا چاہ رہی ہے وہ ہم لوگ پوری طرح سے متحد ہو کر کے تمام کے تمام مسالک کے افراد مل کر کے علماء کرام کے ساتھ اور تمام کے تمام ملت کے افراد کے ساتھ یہ کوشش رہے گی کہ وقف میں کسی قسم کی ترمیم نہ ہونے پائے، جو ہمارے بزرگوں کا اثاثہ اور ہمارے اسلاف کا جو چھوڑا ہوا اور یہ وقف کیا ہوا جو جائیداد اور عزا خانہ اور مسجد اور مدرسہ ہے، یہ ہر حال میں اسی اعتبار سے باقی رہے، تو یہ ہم سب کے لیے بہت بہتر نتیجہ حاصل ہو۔